ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, بھائی خاتم النبیین سید المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جمیل اور آپ کے صفات و اوصاف کا تذکرہ بس شکل ناز سماعت فرمائیں. اس کے لیے میں برادرم سفیر الدین ادریسی کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت سید المرسلین پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد نے غلامی کی تعبیر بدل ڈالی. احمد نے غلامی کی تعبیر بدل ڈالی. احمد نے غلامی کی تعبیر بدل کنجشک کے پہلو میں شاہی کا جگر ڈالا. کنجشک کے پہلو میں شاہی کا جگر ڈالا. کنجشک کے پہلو جگر ڈالا. امی نے طبیعت کی تاثیر بدل ڈالی. پھیلے ہیں تو دنیا کی چیز پہ چھائے ہیں. پھیلے ہیں تو دنیا کی ہر چیز پہ چھائے ہیں. پھیلے ہیں تو دنیا ہر چیز بچھائے ہیں. اٹھے تو زمانہ کی تقدیر بدل ڈالی. مکہ میں جب آیا ہے اللہ کا پیغمبر. مکہ میں جب آیا ہے اللہ کا پیغمبر. مکہ میں جب آیا ہے باطل کے خداؤں کی
قاتل کے خداؤں کے تقدیر بدل ڈالی حماد مدینہ ہے یا خلد کی کیاری ہے حماد مدینہ ہے یا خلد کی کیاری ہے حماد تاثیر بدل ڈالی